أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم برادران اسلام خواتین ملت اللہ تعالیٰ کا بے شمار شکر و احسان ہے کہ آج اس مبارک رات میں ہم سب مخصوص امور کے لیے جمع ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ جس مقصد کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں ہمارے مقصد میں کامیابی عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے, میزان حسنات میں شامل فرمائے, آمین. برادران اسلام, ہم سب اس بات سے بخوبی واقف ہیں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شریعت دے کر مبعوث کیا, تو اللہ تعالیٰ کا واضح پیغام تھا کہ اگر کوئی مسلمان اپنے عمل کو اللہ کے نزدیک قبول کروانا چاہتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے, لازم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت اور سنت کے مطابق اپنا عمل بنائے. سنت کے مطابق عمل ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں, اور اگر کسی انسان کا عمل سنت سے ہٹا ہوا ہو تو اس کا عمل ناقابل قبول بلکہ مردود اللہ تعالیٰ کے پاس قرار دیا جاتا ہے. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ, کہ جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی یا آپ کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں ان کو ڈرنا چاہیے. کس بات سے ڈرنا چاہیے؟ کہ کہیں کسی فتنے میں مبتلا نہ ہو جائیں یا دردناک عذاب کا شکار نہ ہو جائیں. جو انسان اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی مخالفت کرتا ہے وہ کبھی بھی کسی فتنے میں مبتلا ہو سکتا ہے, یا تو اللہ کے عذاب یا اللہ کی پکڑ میں آ سکتا ہے. اور جو آدمی سنت کی مخالفت کرتا ہے اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی سنت سے نکل کر بدعات میں چلا جاتا ہے, اور جو کوئی شخص بدعات میں چلا جائے جس راستے کو وہ اپناتا ہے اختیار کرتا ہے بدعات کے ذریعے, یہ راستہ انسان کو جہنم تک لے جاتا ہے. ہر خطبے میں آپ نے سنا ہوگا خطبۃ الحاجہ میں فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ, کہ ہر نئی بات دین میں بدعت, اور بدعت گمراہی ہے, اور گمراہی انسان کو جہنم تک لے جاتی ہے. تو سنت سے کوئی انسان ہٹتا ہے, نیا طریقہ نئی چیز اپناتا ہے,
تو گویا کہ اس نے بدعت ایجاد کی اور بدعت دین میں گمراہی ہے اور گمراہی انسان کو جہنم تک لے جاتی ہے۔ اور سنت سے ہٹنے کا ایک نتیجہ یہ بھی ہے، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن کچھ چہرے روشن ہوں گے اور کچھ چہرے کالے ہوں گے، سیاہ ہوں گے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں، تبیض وجوہ اہل السنہ، جو آدمی سنت پہ عمل کرتا ہے ان کے چہرے روشن ہوں گے، اور جو آدمی بدعات کو اپناتا اختیار کرتا ہے کل قیامت کے دن اس کا چہرہ سیاہ ہوگا۔ تو سنت پہ عمل کرنے والوں کے چہرے روشن اور بدعات پر چلنے والوں کے چہرے کل قیامت کے دن کالے اور سیاہ ہوں گے۔ سنت سے ہٹ کر بدعات کو کوئی آدمی اختیار کرتا ہے اپناتا ہے، اس کا ایک نتیجہ یہ بھی کہ سلف کہا کرتے تھے، البدعۃ احب الى ابلیس من المعصیہ، لان المعصیہ یتاب منہا والبدع لا یتاب منہا، کہ ابلیس کو گناہ کے مقابلے میں بدعت زیادہ پسند ہے، بدعت کو زیادہ پسند کرتا ہے، چاہتا ہے۔ کیوں؟ اس کی وجہ بیان کرتے ہوئے سلف کہتے ہیں، لأن المعصية يتاب منها، کوئی آدمی گناہ کرتا ہے تو کوئی یہ سمجھ کر گناہ نہیں کرتا کہ یہ حلال ہے، چوری کرنے والا کبھی چوری کو حلال نہیں سمجھتا، نیکی تصور نہیں کرتا، زنا کرنے والا کبھی زنا کو جائز سمجھ کر نہیں کرتا ہے، تو جب وہ حرام کو حرام سمجھ کر اس کا ارتکاب کرتا ہے تو دل میں کہیں نہ کہیں اگر ایمان ہے کھٹک محسوس ہوتی ہے، اور اسی کھٹک کا نتیجہ ہوتا ہے کہ آدمی بسا اوقات اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے اور توبہ کرتا ہے۔ لیکن اس کے مقابلے میں آپ بدعات کو دیکھ لیں، جو بدعاتیں کرتے ہیں، بدعات انجام دیتے ہیں، وہ اس کو برا سمجھ کر نہیں کرتے ہیں بلکہ سمجھتے ہیں کہ یہ اچھا کام ہے، اور جو آدمی اچھا کام سمجھ کر بدعات کو انجام دیتا ہے تو اس کو توبے کی توفیق نہیں ہوتی، اسی لیے ابلیس بدعات کو زیادہ پسند کرتا ہے معصیت کے مقابلے میں، گناہ کے مقابلے میں، اور آدمی کو بدعات میں مبتلا کرنے کی ہمیشہ اس کی کوشش ہوتی ہے۔ یہ کون نتیجہ بدعات کا؟ کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، ان اللہ حجب التوبہ عن کل صاحب بدعت حتی یدع بدعتہ، کہ اللہ تعالیٰ نے توبہ کا دروازہ بدعتی کے لیے بند کر دیا ہے، اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ کب تک؟ جب تک کہ وہ بدعت کو ترک نہ کر دے، نہ چھوڑ دے، جب تک بدعت میں ملوث ہے، بدعت انجام دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول نہیں کرتا، توبہ کرتا ہے لیکن توبہ مردود ہے۔ جب بدعت اتنی خطرناک چیز ہے تو مسلمان کی کوشش کیا ہونی چاہیے؟ کہ اس کا جو عمل ہے سنت کے مطابق، لیکن عمل سنت کے مطابق کب ہوگا؟ اہل علم نے چھ ضابطے بیان کیے، چھ اصول بیان کیے، اگر کوئی آدمی اپنے عمل کو بدعات سے بچانا چاہتا ہے اور سنت پر چلنا چاہتا ہے تو چھ چیزوں میں سنت کی موافقت ضروری ہے۔ اگر ایک چیز میں بھی سنت سے ہٹ گیا تو ایسی صورت میں سنت سے ہٹنے کا لازمی نتیجہ بدعات میں داخل ہو جائے گا، بدعات میں چلا جائے گا۔ تو چھ چیزیں، چھ اصول کیا ہے، میں مختصر سے وقت میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا۔ سب سے پہلا اصل ہے کہ آدمی مسلمان جو عبادت کرتا ہے اس کی عبادت سبب میں سنت کے موافق ہونا ضروری ہے۔ سبب
اگر کوئی آدمی شریعت کے بیان کردہ سبب کو چھوڑ کر اپنی طرف سے کوئی سبب ایجاد کرتا ہے اور نیکی کرتا ہے تو وہ سنت سے نکل کر بدعت میں داخل ہو جائے گا۔ شریعت کے بیان کردہ سبب کی رعایت ضروری ہے۔ اس کی مثال آپ لے لیں کہ مسلمان مسجد میں داخل ہوتا ہے، مسجد میں داخل ہوتا ہے تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جب تم میں کا کوئی شخص مسجد میں داخل ہو تو اس وقت تک نہ بیٹھے جب تک کہ دو رکعت سنت نہ پڑھ لے۔ تو اس نماز کو جو دو رکعت مسلمان مسجد میں داخل ہونے کے بعد ادا کرتا ہے اس کو تحیت المسجد کہتے ہیں، کہا جاتا ہے تحیت المسجد۔ تو مسجد میں داخل ہونا سبب ہے دو رکعت نماز ادا کرنے کے لیے، مسجد میں داخل ہونا سبب ہے دو رکعت نماز پڑھنے کے لیے، ادا کرنے کے لیے۔ تو یہ سبب مشروع ہے اور یہ نماز بھی مشروع ہے۔ لیکن کوئی آدمی اپنی طرف سے کوئی سبب بنا کر نماز پڑھتا ہے تو جو شریعت میں نہ بیان کیا گیا ہو، شریعت میں نہ بتایا گیا ہو، تو آدمی سنت سے نکل کر بدعت میں داخل ہوتا ہے۔ اس کی مثال بہت سارے لوگ، اللہ تعالیٰ کوئی نعمت عطا کرتا ہے انسان کو، کوئی خوشی کا موقع آتا ہے تو نعمت اور خوشی کے موقع پر بہت سارے مسلمانوں کی تمنا ہوتی ہے، خواہش ہوتی ہے کہ اللہ کا شکر ادا کریں، رب العالمین کا شکر بجا لائیں، اور بطور شکر کے وہ دو رکعت نماز پڑھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ شکریہ کی نماز ہے۔ جبکہ شریعت میں اگر ہم جائزہ لیں، نبی علیہ السلام کی زندگی میں بہت سارے خوشی کے مواقع آئے، بہت ساری نعمتیں نبی علیہ السلام کو اللہ نے عطا کی اور آپ نے اللہ کا شکر بھی ادا کیا، لیکن شکریہ کے طور پر دو رکعت نماز کبھی آپ نے ادا نہیں کی۔ تو شکریہ کو سبب بنا کر اگر کوئی مسلمان دو رکعت نماز ادا کرتا ہے تو اس کا شکریہ کی دو رکعت نماز ادا کرنا بدعت ہے۔ شکر اور نعمت کے موقع پر سجدہ شکر کیا جاتا ہے، نبی علیہ السلام نے شکریہ کا سجدہ کیا ہے، دو رکعت نماز آپ نے ادا نہیں کی۔ تو اگر کوئی شکریہ کو سبب بنا کر دو رکعت نماز کا اہتمام کرتا ہے تو سنت سے نکل کر کس میں چلا جائے گا؟ بدعت میں چلا جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے جس چیز کو سبب بنایا، شریعت نے نماز کے لیے اس کو سبب نہیں بیان کیا، اس سبب کی وجہ سے اگر وہ نماز پڑھتا ہے تو اس کا شکریہ کے لیے نماز ادا کرنا بدعت ہے، سنت نہیں ہے۔ ایک اور مثال آپ لے لیں، اذان دی جاتی ہے الحمدللہ، اور اذان دینے کا شریعت میں طریقہ معروف ہے، مشہور ہے، لیکن بہت سارے مسلمان مؤذن آپ نے دیکھا ہوگا جب اذان دیتے ہیں تو اذان سے پہلے درود کا اہتمام کرتے ہیں، اذان سے پہلے درود پڑھتے ہیں اس کے بعد اذان دیتے ہیں۔ یہ جو اذان سے پہلے درود بھیجنے کا طریقہ ہے، کیا یہ سنت سے ثابت ہے؟ کیا اذان کو درود کے لیے شریعت نے سبب قرار دیا کہ جب اذان دی جائے تو اس سے پہلے جو ہے درود بھیجنا چاہیے؟ کوئی آدمی، کوئی مسلمان جو ہے درود پڑھتا ہے کبھی بھی، کسی بھی وقت بھی، بغیر اذان کو سبب بنائے ہوئے الحمدللہ درود بھیج سکتا ہے، اچھا عمل ہے، لیکن اذان کو سبب بنانا درود بھیجنے کے لیے شریعت نے اس کو سبب نہیں قرار دیا کہ اذان سے پہلے تم درود بھیجو، چونکہ اذان کو وہ سبب بنا رہا ہے درود کے لیے، تو اس کا یہ سبب بنا کر درود بھیجنا سنت کہلائے گا یا بدعت؟ بدعت، یہ سنت نہیں ہو سکتا ہے۔ کوئی بھی ایسا کام جو شریعت نے سبب نہیں بیان کیا، اپنی طرف سے کوئی سبب بناتا ہے۔ مسلمان عید مناتے ہیں الحمدللہ، ان کی عیدیں معروف ہیں، خوشی کے مواقع ہیں، نماز پڑھتے ہیں، عید الفطر ہے، عید الاضحیٰ ہے، خوشی کے یہ مواقع ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کو سبب بنا کر کوئی آدمی عید منائے،
किसी भी आयत में, किसी भी हदीस में आप तलाश कर लें कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो क्या आपने हुक्म दिया कि मेरे पैदा होने के दिन को ईद मनाया जाए? आप कहीं नहीं पाएंगे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी पैदाइश के दिन को ईद के लिए सबब बयान किया हो और उस सबब की वजह से ईद मनाने का आपने हुक्म दिया हो, कहीं आपको नजर नहीं आएगा। जब आपने सबब पैदा होने के दिन को नहीं बनाया ईद के लिए, तो उस विलादत को दिन को सबब बनाकर अगर कोई आदमी ईद का एहतमाम करता है या ईद मिलाद मनाता है, तो उसका ईद मिलाद मनाना सुन्नत से निकलकर आदमी किस में चला जाता है? बिदात में दाखिल हो जाता है। तो ये पहली चीज मुसलमान को याद रखनी चाहिए कि अगर कोई अमल करता है किसी सबब की वजह से, पहले आप ये देखें कि क्या शरीयत ने इसको सबब बनाया है। अगर शरीयत ने सबब बनाया है तो अल्हम्दुलिल्लाह आप अंजाम दें, अगर शरीयत ने उसको सबब नहीं बनाया है अपनी तरफ से आप किसी चीज को सबब बनाकर इबादत नहीं कर सकते। आपको कोई इख्तियार नहीं, सबब बनाना ये अल्लाह का इख्तियार है। अगर अल्लाह ने सबब बनाया तो अल्हम्दुलिल्लाह अमल करें, अगर अल्लाह ने सबब नहीं बनाया तो आपको सबब बनाकर इबादत करने का कोई हक नहीं है। ये पहली चीज। दूसरी चीज है, बसा औकात शरीयत इबादत के लिए एक जिंस मुकर्रर करती है, जिंस बनाती है। शरीयत ने इबादत को बयान किया, इबादत को बनाने के बाद शरीयत ने जिंस मुकर्रर किया कि इस इबादत के लिए इसी जिंस को इख्तियार करना जरूरी है। अगर कोई मुसलमान शरीयत के बयान करदा उस जिंस को छोड़कर कोई और जिंस अपनी तरफ से मुकर्रर करता है तो आदमी सुन्नत से निकलकर बिदात में दाखिल हो जाएगा। जिंस से मुराद क्या है, मिसाल मैं आपको दूंगा तो बात ज्यादा वाज़ेह होगी। कुर्बानी इंसान करता है, शरीयत इस्लामिया ने कुर्बानी के लिए जिंस मुकर्रर की, बहीमतुल अनआम, कि आदमी कुर्बानी करे किसमें से? बहीमतुल अनआम, ऊंट गाय या बकरी, ये जिंस है। शरीयत ने मुकर्रर कर दिया, वादे कर दिया, कोई इंसान अपनी तरफ से शरीयत के बयान करदा जिंस को छोड़कर कोई और जिंस की कुर्बानी करता है। मिसाल के तौर पर कोई मुसलमान ये सोचे कि मैं अल्लाह के रास्ते में बकरी ज़बह करूंगा, बकरी की कीमत कम है, उससे बेहतर है कि मैं अल्लाह के रास्ते में घोड़ा ज़बह करूंगा, और घोड़ा कुर्बानी के लिए इख्तियार करता है, तो क्या शरीयत इस्लामिया ने कुर्बानी के लिए घोड़े की जिंस की इजाजत दी है? नहीं। घोड़ा अगरचे खाना जायज है, इंसान चाहे तो खा सकता है, लेकिन कुर्बानी के लिए शरीयत इस्लामिया ने जिंस मुकर्रर की कि ऊंट बकरी और गाय इसी में कुर्बानी हो सकती है। उसको छोड़कर अगर कोई आदमी अपनी तरफ से कोई जिंस मुकर्रर करता है और समझता है कि घोड़ा ज्यादा कीमती है बकरी के मुकाबले में, मैं अल्लाह के रास्ते में ज़बह करूंगा, तो ऐसी सूरत में उसकी कुर्बानी सही नहीं होगी, सुन्नत से निकल कर इंसान बिदात में दाखिल हो जाएगा। कोई आदमी मुर्गी की कुर्बानी दे, मुर्गी खाना जायज है, खाना चाहे तो खा सकता है, लेकिन शरीयत इस्लामिया ने उसकी कुर्बानी का हुक्म नहीं दिया। अगर कोई आदमी जिंस तब्दील करते हुए मुर्गी की कुर्बानी करता है तो अल्लाह ताला उसकी कुर्बानी को कबूल नहीं करेगा। एक और मिसाल आप लें, इंसान माह रमजान में सदकतुल फित्र अदा करता है, सदकतुल फित्र देता है, शरीयत ने जिंस मुकर्रर किया, जिंस बयान किया कि सदकतुल फित्र किसमें? जौ है एक सा खजूर है, एक सा किशमिश है, और बाद रिवायतों में अल्फाज हमको मिलते हैं कि इंसान जो गिजा इस्तेमाल करता है, जो गिजा खाता है, वो सदकतुल फित्र में अदा करे। तो शरीयत इस्लामिया ने जिंस मुकर्रर कर दिया, बयान कर दिया,
کہ صدقت الفطر ادا کرنے کے لیے جو انسان بطور غذا کے اناج کو استعمال کرتا ہے کھاتا ہے اس میں سے وہ صدقت الفطر دے۔ کوئی آدمی آیا مسلمان اور یہ سوچنے لگا کہ بیچارے غریب محتاج ان کو پیسوں کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے اناج کے مقابلے میں، اس لیے اپنی طرف سے نقد ادا کرتا ہے۔ شریعت کے بیان کردہ جنس کو چھوڑ کر ایک اور جنس اختیار کرتا ہے، اپناتا ہے، تو کیا اس کا صدقت الفطر ادا ہوگا؟ شریعت نے جنس بیان کر دیا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کے زمانے میں بھی نقدی موجود تھی، پیسہ دینار اور درہم کے شکل میں موجود تھا، لیکن آپ نے کسی صحابی کو حکم نہیں دیا کہ پیسہ ادا کرو، غریبوں کو اناج کے مقابلے میں پیسوں کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ یہ علت بیان کر کے آپ نے نقد ادا کرنے کا حکم نہیں دیا۔ میرے دوستو، یہ دلیل بڑی عجیب لگتی ہے۔ غریبوں کو کس کی زیادہ ضرورت ہے؟ پیسوں کی۔ اب مسلمانوں کے دو رخوں کو دیکھیں یہاں پہ۔ ایک رخ ہے زکات کا، مسلمان زکات دیتے ہیں اپنے مال میں، جو مال اللہ تعالیٰ انسان کو عطا کرتا ہے اگر وہ نصاب کو پہنچا ہوا ہے مال اور اس پر ایک سال گزر چکا ہے تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ مال میں کیا ادا کرے؟ زکات ادا کرے۔ تو زکات جو انسان ادا کرتا ہے، اگر اس کے پاس سونا ہے، چاندی ہے یا نقد ہے، تو پیسوں کی شکل میں انسان کو زکات ادا کرنا ضروری ہے۔ یہاں مسلمان کیا کرتے ہیں، بہت سارے کپڑا خرید لیتا ہے، غریبوں میں کپڑا تقسیم کر دیا، اناج خرید لیا اور اناج کی شکل میں زکات ادا کر دیا۔ میرے دوستو، یہاں شریعت نے حکم دیا، کس بات کا حکم دیا؟ کہ آپ جو زکات ادا کرتے ہیں، زکات کپڑوں کی شکل میں اگر آپ ادا کرتے ہیں یا کھانے پینے اجناس غذا کی شکل میں آپ ادا کرتے ہیں، تو شریعت نے جو جنس بیان کیا تھا اس سے ہٹ کر آپ ادا کر رہے ہیں، آپ کی زکات ادا نہیں ہوگی۔ جہاں شریعت نے پیسہ دینے کے لیے کہا، مسلمان وہاں کپڑا دیتے ہیں اور اناج دیتے ہیں، اور جہاں اناج دینے کا حکم دیا وہاں پیسہ دیتے ہیں۔ عجیب صورتحال ہے مسلمانوں کی۔ میرے دوستو، سوچو، غور کرو، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے زکات کے مصارف بیان کیے۔ زکات کا جو مصرف ہے، فقراء اور مساکین، سب سے پہلے اللہ نے بیان کیا کہ فقیر اور مسکین کو، فقیر اور مسکین کو آپ مال دیں گے۔ یہ جو زکات میں آپ مال نکالتے ہیں، یہ آپ کا نہیں، کس کا ہے؟ فقیر کا ہے، مسکین کا ہے۔ آپ اس مال کا مالک فقیر کو بنائیں، مسکین کو بنائیں، آپ کو کوئی اختیار نہیں کہ اپنی خواہش سے اس میں اناج یا کپڑا خرید کر فقیر اور مسکین کے حوالے کریں۔ آپ اپنی طرف سے تصرف نہیں کر سکتے۔ آپ کو کرنا کیا ہے کہ زکات کا جو مال ہے فقیر کو دے دیا اور کہہ دیا کہ یہ مال تمہارا ہے، اس میں سے جو چاہے تم کرو۔ مسکین کو دے دیا، آپ کو مالک بنا دینا ہے، جو چاہے وہ تصرف کرے، آپ کو کوئی اختیار نہیں اس میں تصرف کرنے کا۔ تو یہاں آپ کو پیسہ دینا ہے زکات میں، لیکن مسلمان وہاں بسا اوقات اناج کی شکل میں زکات ادا کرتے ہیں، پیسوں کی شکل میں زکات ادا کرتے ہیں، جبکہ یہ شریعت کے خلاف ہے۔ اور صدقت الفطر میں شریعت نے حکم دیا، کس کا حکم دیا؟ کہ اناج کی شکل میں دینا ہے، اور وہاں پیسوں کی شکل میں ادا کرتے ہیں۔ بڑی عجیب صورتحال ہے۔ شریعت نے جو جنس مقرر کر دی، اس جنس میں سے وہ عبادت ادا کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر کوئی آدمی جنس کو تبدیل کر دیتا ہے تو سنت سے نکل کر کس میں چلا جائے گا؟ بدعت میں چلا جائے گا۔ یہ دوسری چیز یا دوسرا ضابطہ۔ تیسرا جو ضابطہ شریعت نے بیان کیا، عمل سنت کے مطابق ہونے کے لیے، کہ بسا اوقات شریعت اسلامیہ عبادت کے لیے عدد بیان کرتی ہے، تعداد مقرر کرتی ہے کہ فلاں عبادت اتنی مرتبہ آپ کو ادا کرنی ہے، اس کی تعداد یہ ہے، تعداد بیان کرتی ہے۔ کوئی مسلمان شریعت کے بیان کردہ تعداد کو چھوڑ کر اپنی طرف سے تعداد مقرر کر لیتا ہے، تو ایسی صورت میں آدمی سنت سے نکل کر بدعت میں چلا جائے گا۔ اس کی مثال، شریعت اسلامیہ نے وضو کا حکم دیا کہ وضو انسان اگر کرتا ہے تو ایک بار کرنے کی اجازت ہے، اعضائے وضو کو ایک ایک مرتبہ دھوئے،
اور بسا اوقات دو دو مرتبہ اگر چاہے تو دھو سکتا ہے, بسا اوقات تین تین مرتبہ چاہے تو دھو سکتا ہے. کوئی مسلمان تین سے زیادہ مرتبہ آدھائے وضو کو نہیں دھو سکتا ہے. تین سے زیادہ چار مرتبہ, کوئی مسلمان سوچا کہ میرا ہاتھ اگر میں چار مرتبہ دھوؤں گا تو زیادہ پاک ہو جائے گا, مسا ایک مرتبہ کرنے کے چار مرتبہ میں کر لوں گا. اگر کوئی آدمی یہ سمجھ کر تعداد میں اضافہ کرتا ہے تو جانتے ہیں نبی علیہ السلام نے کیا کہا, اگر کوئی چار مرتبہ پانچ مرتبہ آدھائے وضو کو دھوتا ہے تو نبی علیہ السلام نے فرمایا فقد اساء وتعدى وظلم, اس آدمی نے بہت برا کام کیا, شریعت کے جو حدود تھے اس سے تجاوز کیا اور اس آدمی نے ظلم کیا. یہ ظلم ہے, یہ شریعت کے مخالفت ہے. چار مرتبہ دھونا, پانچ مرتبہ دھونا بدعت ہے. نماز کے لیے تعداد مقرر ہے, فجر کی دو رکعت, ظہر کی چار رکعت, عصر کی چار رکعت, مغرب کی تین رکعت, عشاء کی چار رکعت. کوئی آدمی سوچے کہ فجر کی بجائے دو رکعت کہ میں تین رکعت پڑھ لیتا ہوں, ایک رکعت ہی تو زیادہ ہو رہی میری, کیا اس میں کوئی حرج ہے؟ بہت بڑا حرج یہ ہے کہ شریعت نے فجر کی دو رکعت بیان کی, آپ اضافہ نہیں کر سکتے. ظہر کی چار رکعت بیان کی ہے, پانچ رکعت آپ نہیں کر سکتے. مغرب کی تین رکعت ہے, آپ دو رکعت ادا نہیں کر سکتے. شریعت جتنی تعداد بیان کرتی ہے اس تعداد کے مطابق وہ عمل انجام دینا بہت ضروری ہے. اگر اپنی طرف سے کوئی آدمی کسی عبادت کی تعداد مقرر کرتا ہے تو آدمی سنت سے نکل کر بدعت میں داخل ہو جائے گا. طواف سات چکر ہے, کوئی آدمی سوچے کہ نہیں آٹھ چکر میں لگا لیتا ہوں, صحیح ہے, بدعت میں داخل ہو جائے گا. صفا مروہ کے درمیان سعی سات مرتبہ, کوئی آدمی سوچے نہیں میں اور زیادہ کر لوں گا, تو شریعت جتنی تعداد بیان کرتی ہے تعداد کی رعایت کرنا ضروری ہے سنت پر عمل کرنے کے لیے. کوئی آدمی اپنی طرف سے تعداد مقرر نہیں کر سکتا, یہ تیسری چیز. چوتھی چیز, بسا اوقات شریعت اسلامیہ عبادت کے لیے جگہ متعین کرتی ہے کہ یہ عبادت آپ کو اس جگہ پر انجام دینی ہے. اگر کوئی آدمی شریعت کے بیان کردہ جگہ کو چھوڑ کر اپنی طرف سے کوئی جگہ متعین کرتا ہے تو آدمی سنت سے نکل کر بدعت میں داخل ہو جائے گا. اس کی مثال کیا ہے؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اعتکاف اگر کسی آدمی کو کرنا ہے تو اعتکاف کہاں ہوتا ہے؟ مسجد میں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ, کہ جب تم مسجد میں حالت اعتکاف میں ہوتے ہو تو اپنی بیویوں سے مباشرت نہ کرو. اللہ نے کہا کہ جب تم مسجد میں معتکف ہوتے ہو تو معتکف ہونے کے لیے اللہ نے جگہ بیان کر دی کہ جگہ صرف مسجد ہے, مسجد کے علاوہ کسی اور جگہ اعتکاف نہیں ہوتا. بلکہ حدیث میں یہ بھی شرط لگائی گئی کہ لا اعتکاف الا فی مسجد جامع, اعتکاف صرف اس مسجد میں ہو سکتا ہے جہاں جمعہ کا اہتمام ہوتا ہو. جہاں جمعہ کا اہتمام نہ ہوتا وہاں اعتکاف نہ کرو. کیوں؟ تاکہ جمعہ کے لیے تم کو آنا جانا نہ پڑے. تو شریعت نے جگہ بیان کر دی اعتکاف کے لیے. کوئی آدمی یہ سوچے نہیں میں اپنے مکان اپنے گھر میں اعتکاف کر لوں گا, اس کا اعتکاف صحیح ہے. کوئی اپنے دکان میں اعتکاف میں بیٹھ گیا, کوئی کسی اور جگہ اعتکاف کے لیے جگہ مختص کر لیا, تو آدمی اگر شریعت کے بیان کردہ جگہ کو چھوڑ کر اپنی طرف سے کوئی جگہ مقرر کرتا ہے تو آدمی سنت سے نکل کر بدعت میں داخل ہو جائے گا. ایک اور مثال آپ لے لیں, اللہ تعالیٰ نے طواف کا حکم دیا. طواف کہاں کا کیا جاتا ہے؟ کعبۃ اللہ کا. کوئی آدمی سوچے کہ میں صرف کعبۃ اللہ کا طواف کیوں نہ کروں, کسی اور مسجد کا میں طواف کر لیتا ہوں, خلیل اللہ مسجد کا میں طواف کر لوں گا, چکر لگا لے یہاں, یا کسی قبر کا طواف کر لے, یا کسی شخصیت کا طواف کر لے, یا اپنے گھر کا طواف کر لے. شریعت نے جگہ بیان کی کہ طواف صرف کعبۃ اللہ کا ہوتا ہے.
काबतुल्ला को छोड़कर कोई मस्जिद नबवी का तवाफ करता है या नबी अलैहिस्सलाम के कब्र का तवाफ करता है या अंबिया औलिया की कब्र का तवाफ करता है, अपने घर का तवाफ करता है, किसी और मस्जिद का तवाफ करता है, तो क्या उसका तवाफ सही माना जाएगा? शरीयत ने जगह बयान कर दी तवाफ के लिए, उस जगह को छोड़कर किसी और जगह का इंसान तवाफ नहीं कर सकता। एक और मिसाल आप ले लें, शरीयत ने हज के लिए जगह मुतय्यन की कि जब आप हज करते हो तो हज में 8 तारीख को आपको मिना में रहना है, 9 तारीख को अरफा में वकूफ करना है, 10वीं तारीख को जो हज के अमाल होते हैं वो आपको अदा करने हैं। अगर कोई आदमी 9वीं तारीख को अरफा के बजाय मिना में हो और 8वीं तारीख को अरफा में चला जाए, जगह तब्दील कर दे, तो क्या उसका हज सही होगा? शरीयत जगह मुतय्यन करती है, शरीयत की बयान करदा जगह को छोड़कर अगर कोई आदमी अपनी तरफ से कोई जगह मुतय्यन करता है तो ऐसी सूरत में सुन्नत से निकलकर बिदात में दाखिल हो जाएगा। एक और मिसाल ले लें, नमाजें अदा की जाती हैं कहां पर? मस्जिद में या घर में। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मर्द के लिए कहा कि अजान की आवाज सुनता है, इंसान को आना चाहिए मस्जिद में, नमाज अदा करनी चाहिए, और औरत के लिए इजाजत दी, चाहे तो मस्जिद आए चाहे तो अपने घर में वो नमाज अदा कर ले। अगर कोई शख्स मस्जिद को छोड़कर, घर को छोड़कर कब्रिस्तान में नमाज अदा करता है तो क्या उसकी नमाज सही होगी? शरीयत ने जगह बयान कर दी कि नमाजें सिर्फ मस्जिद में हो सकती हैं या अपने घर में आप नमाज अदा कर सकते हैं, घर और मस्जिद को छोड़कर कोई आदमी कब्रिस्तान को नमाज की जगह बना लेता है और कब्रिस्तान में नमाज अदा करता है तो ऐसी सूरत में आदमी सुन्नत से निकलकर बिदात में दाखिल हो जाएगा। तो ये चौथा ज़ाबता है कि बसा औकात शरीयत इस्लामिया इबादत के लिए जगह मुतय्यन करती है, वो इबादत उसी जगह पर अंजाम देना जरूरी है, उस जगह को छोड़कर किसी और जगह पर आदमी वो इबादत अंजाम नहीं दे सकता है। पांचवा जो ज़ाबता शरीयत इस्लामिया बयान करती है कि शरीयत बसा औकात इबादत के लिए वक्त मुकर्रर करती है, वक्त बताती है कि ये इबादत फला वक्त से फला वक्त तक आपको अंजाम देना है, करना है। अगर आपने शरीयत के बयान करदा वक्त को छोड़कर अपनी तरफ से कोई वक्त मुकर्रर किया इबादत के लिए तो ऐसी सूरत में आदमी सुन्नत से निकलकर किस में चला जाता है? बिदात में दाखिल हो जाता है। उसकी मिसाल आप ले लें रोजा, सौम के लिए शरीयत ने वक्त बयान किया कि तुलुए फजर से लेकर गुरूबे आफ्ताब तक आपको रोजा रखना है। कोई मुसलमान ये सोचे कि नहीं, मैं दिन में रोजा नहीं रखूंगा रात में रखूंगा, मगरिब के बाद से लेकर तुलुए फजर तक अपनी तरफ से अगर कोई आदमी वक्त मुकर्रर कर लेता है तो ऐसी सूरत में उसका वो वक्त मुतय्यन करना इबादत के लिए सुन्नत से निकालकर इंसान को बिदात में दाखिल करा देता है। एक और मिसाल मैं आपको यहां देता हूं, नबी अलैहिस्सलाम ने कुर्बानी के लिए वक्त मुकर्रर किया, कुर्बानी इंसान करता है ईद उल अधा की मुनासबत से, तो उसके लिए वक्त बयान किया कि आदमी जैसे ही इमाम नमाज और खुतबे से फारिग होता है तो वहां से कुर्बानी का वक्त शुरू होता है, ईद के दिन को मिलाकर मजीद 3 दिन, कुल 4 दिनों तक इंसान कुर्बानी कर सकता है। कोई आदमी कहे सोचे कि ईद के दिन मुझे मुसल्ला जाना है, नमाज अदा करनी है, उसके बाद फिर वापस आऊंगा, काफी देर हो जाएगी, बजाय इसके ईद की नमाज से पहले मैं कुर्बानी कर लेता हूं, वक्त तब्दील कर देता है और अपने जानवर को कुर्बान कर देता है ताकि ईद से आए तो कुर्बानी का जानवर बिल्कुल जबा मिले और खाना बिल्कुल तैयार मिले। ये सोचकर अगर कोई आदमी कुर्बानी का जानवर ईद की नमाज से पहले जबा कर लेता है तो क्या उसकी कुर्बानी सही होगी? सुन्नत से निकलकर बिदात में दाखिल हो जाएगा। नबी अलैहिस्सलाम ने ईद की नमाज पढ़ाते हुए एक सहाबी को देखा, कुर्बानी का जानवर जबा किए हुए सहाबी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने सवाल किया, पूछा कि किसने जानवर को जबा किया, किसने कुर्बानी की? अबू बरदा इब्न नय्यार रज़ियल्लाहु तआला खड़े होते हैं, फरमाते हैं कि या रसूल अल्लाह, मैंने ये जानवर जबा किया है।
میں نے قربانی کی ہے. میں نے سوچا کہ پڑوسی گوشت کے محتاج ہوتے ہیں, تو پڑوسیوں میں گوشت دینے کے لیے میں نے عید کی نماز سے پہلے قربانی کر لی. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تم کو اللہ قربانی کا ثواب عطا نہیں کرے گا, قربانی کا ثواب نہیں ملے گا. کیوں؟ قربانی کے لیے وقت مقرر ہے. اگر اس وقت کو چھوڑ کر کوئی آدمی اپنی طرف سے وقت مقرر کر لیتا ہے اور اس وقت قربانی کرنے کی کوشش کرتا ہے, تو ایسی صورت میں اس کی وہ قربانی کرنا اللہ تعالی کے پاس ناقابل قبول ہے. لہذا بسا اوقات شریعت اسلامیہ عبادت کے لیے وقت مقرر کرتی ہے, تو شریعت جو وقت بیان کرتی ہے اس وقت میں وہ عبادت کرنا ضروری ہے. کوئی آدمی اپنی طرف سے وقت مقرر نہیں کر سکتا. آخری جو ضابطہ شریعت اسلامیہ بیان کرتی ہے عبادت کے لیے, کہ شریعت عبادت کی ایک کیفیت بیان کرتی ہے کہ اس عبادت کو اس کیفیت کے ساتھ آپ کو ادا کرنا ہے, انجام دینا ہے. اگر کوئی مسلمان اس کیفیت کو چھوڑ کر کسی اور کیفیت سے نماز ادا کرے, عبادت انجام دے, تو اللہ تعالیٰ قبول کرے گا؟ نہیں کرے گا. میرے محترم مسلمان دوستو, آپ نبی علیہ السلام نے وضو کی ایک کیفیت بیان کی کہ مسلمان وضو کرتا ہے تو سب سے پہلے اپنے دونوں ہاتھ دھوتا ہے, کلی کرتا ہے, ناک میں پانی ڈالتا ہے, چہرہ دھوتا ہے, دونوں ہاتھ دھوتا ہے, مسا کرتا ہے اور اپنے پیر دھوتا ہے. کوئی آدمی سوچے نہیں پیر میرے بہت گندے ہیں, پہلے میں اپنے پیروں کو دھو لیتا ہوں, اس کے بعد ہاتھ دھویا, اس کے بعد چہرہ دھویا, اس کے بعد سر کا مسا کیا, تبدیل کر لیا عبادت کی کیفیت کو, تو کیا اس کی وہ عبادت صحیح ہوگی؟ نہیں. شریعت نے جو کیفیت بیان کی ہے اس کیفیت کے ساتھ عبادت کو انجام دینا ضروری ہے اگر اس کی عبادت اللہ کے پاس قبول ہونی ہے. نماز کا طریقہ نبی علیہ السلام نے بیان کیا, بلکہ ایک صحابی یہاں تک کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام ممبر پر کھڑے ہو گئے, ممبر پر کھڑے ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی. کیوں؟ تاکہ مسلمان دیکھ سکے کہ نماز کیسے ادا کی جاتی ہے. اور آپ نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی, مسلمانوں نماز ویسے پڑھو جیسے میں نے پڑھی ہے. نماز کی کیفیت ہے, نماز کا طریقہ ہے. اگر کوئی مسلمان اپنی طرف سے نماز کی کیفیت بنا لیتا ہے اور اس کیفیت سے نماز پڑھنا چاہتا ہے, تو کیا اللہ تعالیٰ اس کی نماز کو قبول کرے گا؟ نبی علیہ السلام حج کے لیے نکلے, 100,000 سے زیادہ صحابہ آپ کے ساتھ موجود تھے. آپ نے فرمایا خذوا عنی مناسککم, کہ مسلمانوں مجھ سے حج کا طریقہ سیکھ لو, کیسے حج کیا جاتا ہے, کیسے احرام باندھا جاتا ہے, کیسے طواف کیا جاتا ہے, کیسے سعی کی جاتی ہے, کیسے وقوف کیا جاتا ہے, حج کا طریقہ سیکھ لو. آپ نے فرمایا شاید آج کے بعد, اس سال کے بعد تم مجھے زندہ نہ پاؤ, تو حج کا طریقہ سیکھ لو, معلوم کر لو. میرے دوستو آپ اندازہ لگاؤ نبی علیہ السلام طریقہ کیفیت سکھانے کے لیے کتنے حریص تھے, کیفیت سکھانا چاہتے تھے مسلمانوں کو, تاکہ مسلمان جو تھوڑی بہت کوشش کرتا ہے عبادت کے لیے اس کی کوشش رائے گا نہ چلی جائے, بیکار نہ ہو جائے. ہم پہلے ہی عبادت تھوڑی کرتی ہیں, تھوڑی کرتے ہیں, اگر ہماری عبادت سنت کے مطابق نہ ہو, اس کیفیت کے ساتھ ادا نہ ہو جو کیفیت نبی علیہ السلام نے بیان کی ہے, تو ہماری عبادتوں کو کیا فائدہ ہے؟ اس لیے مسلمان جو بھی عمل کرتا ہے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اگرچہ عبادت کم ہے, تھوڑی ہے, لیکن اگر سنت کے مطابق ہے تو بسا اوقات سنت کے مطابق عمل کیا گیا, یہ تھوڑا عمل اللہ تعالیٰ کے پاس انسان کو نجات دینے کے لیے کافی ہو سکتا ہے. اور اگر عمل بہت زیادہ ہے لیکن سنت کی کیفیت سے ہٹا ہوا ہے, تو بسا اوقات سنت سے ہٹا ہوا یہ عمل انسان کو اللہ کے پاس برباد کر سکتا ہے, عذاب میں مبتلا کر سکتا ہے. انسان کو ڈرنا چاہیے, خوف کھانا چاہیے. اور یہ بات یاد رکھے کہ جو آدمی کامیابی چاہتا ہے, امام مالک رحمہ اللہ نے بڑی پیاری بات بیان کی, بڑے پیارے انداز میں سمجھایا, کہا السنہ سفینۃ النوح من رکبہا نجا ومن تخلف عنہا ہلك, کہ مسلمانوں یاد رکھو سنت نوح علیہ السلام کے کشتے کی مانند ہے. جو آدمی کشتی میں سوار ہو گیا طوفان سے بچ گیا, جو آدمی سنت کی کشتی میں سوار ہو گیا
आफतों से, अल्लाह के अजाब से, अल्लाह के पकड़ से बच गया और वह नजात पा गया दुनिया और आखिरत में। और जो आदमी सुन्नत की इस कश्ती में सवार ना हो, जैसा तूफान नूह ने नूह अलैहिस्सलाम के कौम को हलाक किया, तबाह किया, बसा औकात जो आदमी सुन्नत की इस कश्ती में सवार ना हो वो भी हलाक हो सकता है, तबाह और बर्बाद हो सकता है। लिहाजा हम मुसलमानों को चाहिए कि जो भी अमल करते हैं शरीयत के जो जवाबित हैं उनकी रियायत करने की कोशिश करें और उसी के मुताबिक अपने आमाल को अंजाम देने की कोशिश करें। इसी में मुसलमान के लिए खैर है, इसी में नजात है और यही रास्ता इंसान को जन्नत की तरफ ले जाता है और बकिया सारे रास्ते इंसान को जहन्नम की तरफ ले जाते हैं। मैंने शुरू में बयान किया कि नबी अलैहिस्सलाम हर जुमा मुसलमानों को याद दिलाते, मुसलमानों को याद दहाने कराते, कुल मुहदतिन बिदअ, याद रखना दीन के हर नई बात बिदअत है, वो कुल बिदअतिन दलाला, और हर बिदअत इंसान के गुमराही की तरफ ले जाता है और हर दलालत हर गुमराही इंसान को जहन्नम की तरफ ले जाती है। रब करीम से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को सुन्नत का जो रास्ता है उसको इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला बिदअत के रास्ते से हम सबको महफूज रखे और जब तक जिंदा रखे, सुन्नत पर अमल करने वाला बनाकर जिंदा रखे। मौत दे तो अल्लाह तौहीद और ईमान पर मौत अता फरमाए, जन्नत में जगा दे, जहन्नम और कब्र के अदाब से बचाए। आमीन। व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।